الله سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا رسول الله، سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا خدا باب رحمت کو پھر کھول دے، میں بھی انوار و رحمت کا گھر دیکھ لوں، تیرے محبوب کا آستاں دیکھ لوں، تیرے محبوب کا سنگ در دیکھ لوں، یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک، وہ مقام مبین جس کو بطا کہے، وہ مقدس سرزمین جس کو طیبہ کہے، اس مقام منور کی شب دیکھ لوں، اس مقام حسین کی سحر دیکھ لوں، یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک، جیسے ہم سب کھڑے ہیں یہاں پر غلام، ایک دن وہ بھی آئے ماہ تمام، تیرے روزے کے ہوں سامنے سب کھڑے، پیش کرتے ہوئے یہ درود و سلام، یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ السلام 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 انبیاء کے امام السلام.